बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भाई, मैंने आपकी बात को काटा था, आपका उस वक्त माइक नहीं चल रहा था, फरमाइए आप अपनी बात मुकम्मल कीजिए। जी, अल्लाह तबारक व तआला ने जो हमें ज़ाब्ता हयात दिया है कुरान मजीद, फ़ुरक़ान हमीद और सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दो सकलैन हैं जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने हमें अता किए हैं। बेशक है। 1400 साल से लेकर आज तक तमाम मसालिक, तमाम जो मुख्तलिफ पाकिस्तान में या हिंदुस्तान में फ़िरक़े हैं, दियोबंदी, बरेलवी, अहले हदीस, अहले तशय्युअ, सब का उस पर इजमा है, इत्तिफ़ाक़ है, किसी किस्म का कोई इख्तिलाफ। अल्लाह एक है, कुरान एक है, पैगम्बर एक है, मैंने किबला से हाथ बांध के अब दरख्वास्त करनी है। 5वीं जमात तक सब बराबर हैं। अब ये 6ठी का इम्तहान देना है इस पर किसी का, और 5 जो पिलर्स हैं, ईमानियात है, नमाज है, रोज़ा है, हज, ज़कात, भाई जो इसमें नहीं होगा वो तो मुसलमान ही नहीं होगा ना। अब ये उसूल हैं। अब आगे जो इख्तिलाफ होता है वो फ़ुरू में होता है। तो फ़ुरू क्या है? फ़ुरू बताएं ना। किसी एक शाख को लेकर उस पर जो है, ये जो इतना फितना पाकिस्तान में फ़िरक़ों का है, ये शाखें हैं, यानी कि आपको ये फितना लगता ही नहीं है कि आप चारों मुख्तलिफ लोग इसलिए हैं कि आपके अंदर फ़ुरूही मसाइल हैं। फ़ुरूही मसाइल हैं। दाढ़ी का फ़र्क, दाढ़ी के साइज़ का फ़र्क, मूँछों का फ़र्क, मूँछों के साइज़ का फ़र्क, अमामे का फ़र्क, अमामे के रंग का फ़र्क, इसी को फ़र्क है। अच्छा, आप जिसको मर्जी फरा कहते हैं, आपका मसला है ही नहीं। मैंने उसे काफिर कहा, आपको क्या मसला है इससे? नहीं, काफिर एक बहुत बड़ी बात हम करने जा रहे हैं। मैं हजरत आपको मिसाल दे रहा हूँ, मस्जिदों में बाहर लिखा होता है कि ये लोग ना आए, वो आ जाए तो मस्जिदें धोनी पड़ती हैं। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा ने आपको किताबों का हवाला दूं जो कि मैं नहीं देना चाहता। आप 1900 से लेके 1920 तक की किताबें देखें, जिनके पीछे करोड़ों लोग पाकिस्तान के अंदर जो है ना, वो उनके रंग की पगड़ियाँ पहनते हैं, उनको एक ख़ास लक़ब से बुलाते हैं, और वो लक़ब मेरे ख़्याल में वो लक़ब आपने सहाबा को नहीं दिया जिस लक़ब से आप अपने मुर्शिदों को और अपने उस्ताद को बुलाते हैं। उन्होंने जो आपको बातें की वो फ़ुरूही हैं। दुनिया रुकी हुई है, ये फ़ुरूही बात है जो आप, ये फ़ुरूही बात है। ये बाकी सारे मसालिक जो हैं हमारे अलावा वो काफिर हैं, ये फ़ुरूही बात है। कुफर की बात बहुत आगे तरफ, भाई किताबों में लिखा है आप लोगों की, ये हमें दिया गया है। ये 1400 साल से दीन इस्लाम इस बात की तरफ नहीं है। ये तो हिंदुस्तान और पाकिस्तान में तो डिवाइड एंड रूल्स का ये सिस्टम चल रहा है। तो आप ना करें डिवाइड, यहाँ पर डिवाइड और रूल है, इनको डिवाइड करो और आपस में लड़ाओ, ऐसे है। मैं कह रहा हूँ आप जिसको कह रहे हैं ना बुनियाद बार बार फ़ुरूही मसाइल, इसने कौम का सत्यानाश कर दिया है, लोगों को बांट दिया है, नमाजों के अंदाज बदल दिए हैं, अब नमाजों के औकात बदल दिए हैं, मस्जिदों के नाम बदल दिए हैं, शक्लें बदल दी हैं, इमाम बदल दिए हैं, किताबों में कुफर के और सोशल मीडिया पे कुफर के फतवे लग गए हैं। आप इनको फ़ुरूही कह रहे हैं? आपको मसले ज़माने का इनकलाब या हालात का या कबाइल का, और ये तो वजालनाकुम शुअबन व कबाइल लितारफ़ू, ये रंग, नस्ल, कपड़ा, लिबास, रहन सहन, माशरत, ये तो पहचान के लिए हैं। अच्छा। दीन इस्लाम में तो किसी किस्म की कोई तफरकाबाजी नहीं, और अल्लाह ताला ने बहुत सख्ती से बारहा कई मकाम पर, ये अल्लाह की वो कौन सी रस्सी है जिस पे कहा कि अल्लाह ने ये पकड़ लो और फ़र्कों में ना पड़ो? अल्लाह ताला ने तो एक ही हब्लुल्लाह, वो क्या है? वो कुरान मजीद है, फ़ुरक़ान। फिर फ़र्क पड़ा क्यों? मैं तो नहीं जानना चाह रहा हूँ ना। आप डिनाइल में, आप सब हब्लुल्लाह पे आएंगे, यानी ज़ाब्ता हयात पे कौन आएगा? सब आएंगे। सब से क्या मतलब? जो इस्लाम का दावेदार है कि मैं मुसलमान, मसलन दियोबंदी हैं, सब एक, आप उनको मानते हैं ना मुसलमान? सब उन्होंने रस्सी नहीं पकड़ी हुई, हब्लुल्लाह सिर्फ अहले हदीस ने पकड़ी हुई है, बरेलवियों ने पकड़ी हुई है। ऐसा नहीं है कि आपके बुजुर्गों ने उनको काफिर क्यों करार दिया? आप डिनाई करें कि हमारे बुजुर्ग गलत। लाल भाई, ये जो आप इमाम आज़म अबू हनीफा ये फरमाते हैं, ला नुकफ्फिरु अहलल क़िबला, हम जो किबला की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते हैं हम उनको काफिर नहीं कहते। आप जो दो बातें पॉइंट आउट कर रहे हैं ना, यही ये जो बुनियादी तौर पे फिरका वरीयत की दो बड़ी वजह में से एक वजह ये है तकफीर, फतवा तकफीर। फिरका वरीयत की दो बड़ी वजह, अगर आप खुल के बात कहना चाहते हैं तो दो ही वजह। एक ये जो है ये फितना तकफीर का, तकफीर क्या है? कि किसी को काफर करार दे देना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम किसी को काफर करार दो, अगर वो काफर ना हो तो तुम पे पलटेगा। एक बात ये है, और दूसरी बात है तौहीन मुक़द्दसात, कि हम एक दूसरे के साथ इत्दाल नहीं है। फिरका वरीयत की दो वजूहात है, एक तो फितना तकफीर भी इत्दाल ना होने की वजह से है, और दूसरी एक दूसरे की मुक़द्दस, एक चीज़ मुक़द्दस है ये भाई उसकी तौहीन करें, या इनके नज़दीक कोई चीज़ मुक़द्दस है मैं उसकी तौहीन करूं। इस्लाम में इस चीज़ की इजाज़त नहीं है। हत्ता कि इस्लाम तो कहता है किसी का इलाह को भी बुरा ना कहो, उसको गाली मत दो। मसलन मैं मिसाल दे रहा हूँ, आपने अब बात की है,
ہمارے نزدیک سیدنا امیر معاویہ صاحب یہ رسول ہیں اور ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں اہل سنت کے مقدسات اہل تشیع کو ان کی توہین نہیں کرنی چاہیے، اور اگر یہ نہ ہو تو اعتدال ہے، فرقہ وریت پھر معاشرے میں پھیل نہیں سکتی۔ لیکن ہم یہ کہیں نا کہ فرقہ وریت اس طرح ختم ہو جائے کہ اہل تشیع اہل حدیث ہو جائیں یا اہل حدیث اہل تشیع ہو جائیں، یہ ممکن نہیں ہے، یہ بھی آپ پاسبل حل نہیں نکال رہے۔ پاسبل حل یہ ہے جو آپ کہہ رہے ہیں، آئیں ہم سارے مشترکات کے اوپر ایک ہو جاتے ہیں، قرآن پاک کے اوپر ایک ہو جاتے ہیں، فروعی اختلاف رہتے ہیں لیکن ہم بقائے باہمی کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک دوسرے کو کافر نہ کہیں، ایک دوسرے کے اوپر فتوے نہ لگائیں، ایک دوسرے کے ساتھ اعتدال کے ساتھ چلیں۔ آپ کے خیال میں یہ ایک عام آدمی کر رہا ہے فتووں والا کام؟ بلال بھائی ایک بات بتائیں، یہ علماء کرام کر رہے ہیں، مجھے ایک بات بتائیں، اہل تشیع کا یہ مقدمہ ہے نا کہ اہل بیت کی توہین ہوتی ہے نا، تو وہ جو کرتے ہیں ہم کہتے ہیں ان کو چوک میں پھانسی لگا دی جائے۔ میں نے نہیں دیکھا کسی عالم کو اہل بیت کا توہین، کبھی نہیں، ہاں ہم تو اس چیز کا قائل ہی نہیں، ہم تو خود یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اگر مقدمہ ہے، اگر یہ مقدمہ یہ ایک پرزمپٹیو مقدمہ کیوں بنا لیتے ہیں آپ؟ صحابہ کی توہین نہیں ہوتی کہاں؟ ہمارے پاکستان میں کہاں ہوتی ہے؟ ہر جگہ ہوتی ہے۔ اس محرم میں 800 سے زائد پرچے توہین صحابہ کے کاٹے گئے، تو وہ تو جس کا جی چاہتا ہے وہ اٹھتا ہے اور وہ کہتے ہیں توہین رسالت ہوئی ہے، توہین قرآن ہوا ہے۔ اگر پرچوں کی بات کریں، حیدرآباد میں ایک پرچہ ہوا ہے جس میں یزید کے جو لشکر کا سپہ سالار تھا عمر بن سعد، اس پہ لعنت کی گئی اور پرچہ ہو گیا۔ اب پرچوں کی اگر بات کی جائے، یہ رجسٹرڈ حیدرآباد میں عمر بن سعد پہ لعنت کی گئی اور پرچہ ہو گیا۔ نہیں ویسے میں عرض کر رہا ہوں اگر پرچے دیکھے جائے تو عمر ابن سعد پہ لعنت دوسرے کے مقدسات کی توہین نہیں کریں گے، ہاں لیکن یہ ہے کہ مقدسات کی چھٹی کلاس میں لے جاتے ہیں۔ نہیں عمر بن سعد جو ہے اس کو یار میں ایک بات، آپ بات نہیں سمجھے، اگر ہم ایک دوسرے کے مقدسات کی توہین نہیں کریں گے ہم مر جائیں گے۔ عمر بن سعد ہم نے توہین لازمی کرنی ہے، وہ کئی مقدسات میں کسی کے نہیں ہے، وہ وقت آتا ہے۔ اس پہ پرچہ کیسے ہو گیا؟ معلوم نے کہا ہوگا نا، اور نہیں کسی اور کا۔ اب سنیے نا، اب دیکھیے وہ جو کسی کو کہہ رہے ہیں، ہم کسی کو ہم اس کو ڈینائی کر رہے ہیں نا، یہ ہم کلاسیفائی کر رہے ہیں کہ ہمارا اس خیال میں یہ ممکن نہیں ہے، اس کی پوری تحقیق کریں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک سیکنڈ سیف بھائی، آپ کا یہ عمر بن سعد یا جو بھی پرناؤنس کر لیں، اس کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ اس پہ پرچہ ہونا چاہیے تھا؟ ایک اصول ہے، نہیں اصول نہیں مجھے بتائیں، عمر کے آگے واو آ جائے تو اس کو عمرو نہیں، عمر بن سعد، اردو عمرو جو ہے وہ پڑھا عمر، صرف عین میم را ہے تو عمر میرے ہجے ٹھیک ہو گئے۔ تو پہلے تو نام عمر بن سعد ہے۔ نہیں عمر بن سعد، ابھی کوئی تاریخ کی کتاب کھولے چلے جی، میں نے مان لیا نا، اگلی بات ٹھیک ہو گئے، اتفاق کروا رہے ہیں۔ اگلی بات یہ ہے کہ آج ہم اس چیز کو کیوں لے کے بیٹھے ہیں؟ دل کا بھڑاس جو ہے نا، یہ آپ کا گلٹ نکلا ہے کہ اس کو یوں ادا کرنا ہے، حالانکہ میرے دماغ میں وہ بات تھی بھی نہیں جس کی طرف آپ نے فتنے کی اشارہ کیا۔ یہ فتنہ ہے جو تفرقہ ڈالتا ہے، میرے دماغ میں نہیں تھی یہ بات۔ نام جو ہے اس کا صحیح لینا چاہیے جو بھائی میں انگریزی اگلی بات یہ پڑھا ہوں نا کہ جو بھی ہو میں اردو کسے باشد کر سکتا، اس لیے آپ میری نیت کا فیصلہ تو نہیں اس پہ جو بھی ہو کسے باشد۔ بات یہ ہے کہ آج ہم یہاں اس لیے نہیں بیٹھے کہ سوال کا جواب دے دیں آپ مجھے، جو ہے وہ سینگ پھنسائیں گے، ایسا نہیں ہے، اس کا جواب دے دیں۔ ہم اس وقت جو بیٹھے ہوئے ہیں کہ امت کو، قوم کو اس وقت تفرقوں کی ضرورت نہیں ہے، اتحاد کی ضرورت ہے، قوم کو ایک اور یکجان ہونے کی ضرورت ہے۔ آپ کا فتویٰ ہے جی، آپ کو کس نے کہا کہ ہم ایک ہو مسلم حرم ہم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے بیٹھ کے اپنا فتویٰ کیوں دینا چاہتے ہیں؟ آپ سوال کا جواب دیں، آپ اس کے بارے میں رائے دے دیں اپنی، ختم ہو جائے اختلاف ان کا۔ ہمارا کسی سے کوئی اختلاف آپ اس شخصیت کے بارے میں اپنی رائے دے دیں۔ جی، آپ اس شخصیت کے بارے میں اپنی رائے دے دیں۔ کون سی شخصیت؟ عمر بن سعد۔ عمر بن سعد۔ دیکھیں اس وقت ہم حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے مقابلے میں اگر کوئی شخص آتا ہے تو ہم ظالم کے ساتھ نہیں ہوں گے، ہم مظلوم کے ساتھ۔ حضرت حسین کے قتل کرنے والے کے اوپر لعنت ہو، آپ آگے بات کریں۔ نہیں کہیں گے اس کو، کیا جو قاتل جلیبی نہ ڈالیں، لیکن دوسری بات ہے یہ فرقہ بنتا ہے، یہ غلط اگر آپ عمر کہیں عمر نہ کہیں، کیونکہ عمر کہیں تو یہ ہوگا۔ اگر آپ یہ سوال کر رہے ہیں تو میں حسن بھائی سے سوال کروں جی کہ آپ سیدنا امیر معاویہ کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ یہ نہ کہیں آپ اس طرح سوال نہ کریں، پھر میں حسن بھائی سے پوچھوں گا کہ آپ سیدنا امیر، تو وہ نہیں کہیں گے صحیح، اس لیے کسی بندے کو انگیختی نہ کریں، چھوڑ دیں، سمجھئے نا۔ چھٹی کلاس میں جاتے ہیں نا، ایک قاتل ہے، ہاں ایک پہ نظریاتی فرق ہے، دونوں کو برابر کر رہے ہیں؟ نہیں کر سکتے، نہیں کر سکتے۔ کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم نے کبھی تو یہ سوال ہی غلط ہو گیا نا۔ نہیں پھر بھی وہ سیدنا امیر معاویہ کے بارے میں درست رائے نہیں دیں گے۔ چھوڑ دیجئے اس بات کو۔ یہ حضور اقدس، آپ لوگ جو حدیثیں لیتے ہیں وہ لیتے ہیں امام جعفر صادق سے، امام زین العابدین سے، اہل بیت سے۔ آپ کے جو حوالے ہوتے ہیں وہ ڈائریکٹ ہوتے ہیں۔ اگر میں صحیح ہوں تو مجھے صحیح کیجئے گا، آپ کے ہاں کوئی حدیث جو ہے وہ حسن نہیں ہوتی، کوئی ضعیف نہیں ہوتی، کوئی کچھ نہیں ہوتی، حدیث جو ہے وہ امام سے ہے،
اور اس کے اوپر کوئی دو رائے نہیں ہوتی. یہ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں؟ نہیں، اس میں یہ ہے کہ ہمارے ہاں بھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد جو ائمہ اہل بیت علیہم السلام سے روایات ہیں انہیں حدیث کا درجہ دیتے ہیں، لیکن جو احادیث کی اقسام ہے، حسن ہے، ضعیف ہے، موثق ہے، وہ ساری ہمارے ہاں، وہ تو راویوں کی حالات کر وہ راویوں کی وجہ سے، وہ روایت کی بالکل. ہاں جی، علم الحدیث کی روح سے ہم وہ راویوں کو دیکھا جاتا ہے کہ اس کا کس گروہ سے تعلق ہے. آپ جو بخاری شریف کے راوی ہیں یا مسلم شریف کے راوی ہیں ان کو راوی تسلیم کرتے ہیں؟ جی بالکل مانتے ہیں، بالکل مانتے ہیں. اس میں دیکھا جاتا ہے کہ یہ علم الحدیث اور علم الرجال کی کسوٹی پہ پرکھنے کے بعد یہ کس معیار کے راوی ہیں، پھر اس کے مطابق وہ حدیث کی تقسیم ہوتی ہے. یہ بڑی اچھی بات ہوگی. اب لیتے ہیں چھوٹا سا وقفہ اور آتے ہیں ابھی واپس.